مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك. سبحان اللہ سبحان اللہ میں علی کا لال ہوں اے ظالموں پہچان لو میں نواسا سید قومیں کہوں جان لو میں علی کا لال ہوں اے ظالموں پہچان لو میں نواسا سید قومیں کہوں جان لو جو کرسیاں خالی پڑی ہے چلی آئیے دو دو قدم آگے بڑھائیے تاکہ کہ مبارک حسین مبارک کی شاعری اچھی طریقے سے سن جا سکے. آئیے جلدی بیٹھ جائیے پلیز. واہ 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 ماشاءاللہ ہمارے مولانا اعظم چندر جی بڑی محنت کرتے ہیں. واہ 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 بہت مزہ لگے گا کہ یہ لوگ امام حسین سے محبت میں جان دے رہے ہیں. سبحان اللہ واقعی اہل بیت کی محبت بھی حسین کی محبت میں اگر جان دینے کی بات آئے تو ہم جان دے سکتے ہیں. بے شک دے سکتے ہیں حق ہے لوگ جان دے سکتے ہیں امام حسین کی محبت میں جان دے سکتے ہیں آپ لوگ تو جان مت دیجئے جیسا آگے آگے واہ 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 دیکھیں یہ جان دینے والے لوگ اللہ اللہ یہ لوگ جان دیں گے امام حسین سے آجا بھائی بھائی شہید کربلا سبحان اللہ سبحان اللہ وہ شہید کربلا کربلا میں ظلم کی زنجیر سے ٹکرا گیا کربلا میں ظلم کی زنجیر سے ٹکرا گیا ایک ننھا سا تبسم تیر سے ٹکرا جس کے سامنے ہاتھ باندھے ہے کھڑا وہ شہید کربلا سبر جس کے سامنے سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھ باندھے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ
سب اس کے سامنے کربلا شہید کربلا شہید کربلا. ایک شعر اور ہے, آپ لوگ یہاں ہیں نا, ہاں یہاں ہے, ادھر دیکھیے. سبحان اللہ سبحان اللہ, امام حسین کی محبت میں ماشاءاللہ مسکرانے لگتے ہیں ہم لوگ, زندہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یار. ایک شعر ماشاءاللہ, کیا بات ہے بھائی, واہ واہ. وہ شہید کربلا راہ میں اٹ کے بن رہیا پیکر بن گیا, راہ میں اٹ کے بن رہیا پیکر بن گیا. ہاں وہی سجدے میں جو تفسیر منہر بن گیا, سید قرآن کا کانہا بنا وہ شہید, تکبیر نعرہ رسالت عرس عظیمی کانفرنس فیضان شہید اعظم مسلک اعلی حضرت قرآن کا کانہا بنا وہ شہید کربلا جس کے نام سبحان اللہ.